बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मिसेस राबिया ज़फ़र। आप देख रहे हैं ZN न्यूज़ और हमारे साथ हैं ज़फ़र नकवी। अस्सलाम वालेकुम। स्टोरीज़ आज आपके साथ 6 शेयर करेंगे। सबसे पहले तो PTI का सवाबी में जलसा हुआ, खोदा पहाड़ निकला चूहा, अली अमीन की भड़कें और जलसे में अमरीकी परचम लहराने की वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। फिर स्विट्ज़रलैंड में नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के साथ बदतमीज़ी हुई, इस पर भी बात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमेरिका के न्यूली इलेक्टेड सदर को मुबारकबाद पेश की, फिर क्या हुआ इस पर भी बात करेंगे। लंदन में काजी फ़ाइज़ ईसा पर हमला, शायान अली समेत 23 अफराद को पाकिस्तान आते ही गिरफ्तार कर देने का हुक्म, इस पर भी बात करेंगे। क्या नून लीग के रहनुमाओं ने ट्रंप के मुंतखब होने पर ट्रंप मुखालिफ अपने ट्वीट्स डिलीट कर दिए, इस पर भी बात करेंगे। और आखिर में क्या कतर हमास के रहनुमाओं को मुल्क बदर कर रहा है, इस पर भी बात करेंगे। अपनी तफसील पर जाने से पहले अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स जो अल्लाह के करम और आपके तामुन से लग रहे हैं, आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए प्यासी इंसानियत को ठंडा, मीठा और साफ़ पानी पिलाने के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। अब आप अपनी सबसे पहले तफसील तो हम पे आ आपको जाएं। PTI का जो सवाबी में जलसा हुआ उसमें हम आपको ये वीडियो दिखा रहे हैं जिसमें वो अमरीकी परचम लहरा रहे हैं। अमरीकी परचम लहरा रहे, पहले लहराते थे अफ़गानिस्तान के परचम। मुझे समझ नहीं आई क्या कभी कभी पाकिस्तान का लहराया ये बड़ा एक रेलिवेंट क्वेश्चन है। कभी को पाकिस्तान का परचम भी लहराया है जब से यूथियों ने अबू चेंज किया। एक तो ये बड़ी मुसीबत है। अच्छा, ये मैं इसको क्लियर करता जाऊं कि कोई ये कहे कि ये कोई बिलो द बेल्ट बात है, ये वो वाली बात नहीं है, क्योंकि इसके ना पीछे कोई बैकग्राउंड होता है। जब कोई बंदा कहता है ना कि आपने अबू चेंज कर लिया, उसका एक बैकग्राउंड होता है कि ख़ुद आपके शहरयार अफरीदी साहब ने कहा था कि जो आर्मी चीफ़ है ना जनरल बाजवा, वो हमारे बाप हैं, यानी वो कौम के बाप हैं। तो उन्होंने तो इस तरह से, तो वो ज़ाहिर है फिर वो प्रोग्राम एंकर ने कहा कि भाई 3 साल के बाद चेंज होना होता है, या अगर उसकी एक्सटेंशन भी होती है तो 6 साल के बाद तो वैसे वो चेंज हो जाता है। तो फिर इसका मतलब है कि आप 3 साल के बाद या 6 साल के बाद बाप तब्दील ही कर रहे हैं। तो ये जनरल बाजवा को उन्होंने बाप बनाया, फिर कभी साकिब निसार को बनाया, फिर जनरल फैज़ को बनाया, अब उन्होंने ताज़ा बनाया ट्रंप को। तो ट्रंप को जब अबू बनाया ना, तो फिर उन्होंने अब अमरीकी परचम जो है ना लहराने शुरू कर दिए हैं ये अपने जलसों में। ये हालत है। कभी वो कहते हैं साजिश भी अमेरिका ने की है, और अब वो कहते हैं अब आज़ादी भी उनको अमेरिका से चाहिए थी, अब मदद भी उनको अमेरिका से चाहिए। कोई शऊर हो, कोई जहन हो, कोई अक्ल हो तो कोई सवाल करे ना। अक्ल किधर होती है भला? अपर चैम्बर में। अपर चैम्बर यूथियों का वैसे ही फारिग है। अच्छा, कोई फिर एहतजाज की भी फाइनल कॉल दी है या आज देनी तो थी उन्होंने तो पहले कहा था ना कि हम एहतजाज की आज फाइनल कॉल देंगे, लेकिन आज अली अमीन ने क्या कहा है मेरा ख्याल है आपने सुनवाना भी है। जब इमरान खान ये जरा आप अली अमीन को पहले सुनवाएं। इमरान खान ने तो मुझे कॉल देनी है नवंबर के महीने में, जो कि फैसला कुन कॉल होगी, उसके ऊपर चाहे मेरी जान चली जाए, चाहे मेरा सब कुछ चला जाए, मैं उस वक्त तक जब तक इमरान खान को रिहा नहीं कराऊंगा अपने घर वापस नहीं आऊंगा। या अल्लाह तू हमारी मदद कर। हम यह कहते हैं हकीकी आजादी लेने तक हमारी ये जंग जारी रहेगी, और हम यह कहते हैं कि जब तक हमने तकब्बुर के पहाड़ को ना तोड़ा हम मरेंगे भी सही और हम मारेंगे भी सही। तैयार हो लड़ोगे ब्याह के लिए, मरोगे ब्याह के लिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इमरान तेरे चार साल। अब ये यूथियों को सीधा चूना लगाने को मुतरादिफ है। भाई उसको भी पता है भाई आगे वालों ने सवाल तो करने नहीं है, उनकी अकल तो है ही कोई नहीं, अपर चैम्बर फारिग है। ये बंदा कोई 2-3 मरतबा आया, अपने यूथियों को पुलिस के, रेंजर्स के रहम करम पे छोड़ के सीधा नस के चला गया। कहाँ पर? खैबर पख्तूनख्वा हाउस। गायब हो गया। कभी वो पीछे नस जाता है, कभी वो उनको छोड़ के खैबर पख्तूनख्वा हाउस। इन्होंने पिछली दफ़ा भी कहा था, आपको याद होगा, ये आमिर मुग़ल और ये वो इन्होंने भी कहा था आप आगे चले जाना हमारी लाशों को छोड़कर। पता नहीं हल्फ किया। आपको याद है ख़ुद नियाज़ी ने कोई 60 जलसों में यूथियों से हल्फ लिए थे।
وہ باقاعدہ جناب آتے اور وہ پتہ نہیں کون کون سامنے لائنوں میں کھڑے ہوتے اور لائنیں بنا کے آپ جناب اوپر ہاتھ کریں اور حلف لیں، اور جب بھی میں آپ کو کہوں گا کہ آپ نے باہر نکلنا ہے تو اب 60 جلسوں کا انہوں نے ہر وقت حلف لیا، جلسے کے آخر پہ وہ حلف لیتے تھے، ٹھیک ہو گیا نا، یاد ہے، سب نے دیکھا ہوگا۔ اگر 60 جلسوں میں 2-2 ہزار بندہ بھی نکل آئے ہر جلسے سے تو 1,20,000 ہوتا ہے۔ تو کبھی نیازی کے ساتھ 1,20,000 آیا؟ نیازی جو بھی اس کی ملاقات پہ جاتا ہے نا، اسے کہتا ہے جی آپ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں کر رہے، قوم کو میرا پیغام دیں، میرے یوتھیوں کو پیغام دیں، وہ باہر نکلیں، یوتھی نکل۔ جب میں نے آپ کو کہا ہے، پکا فارمولہ ہے، جدھر یوتھیوں کو جوتے لگیں گے یہ ادھر بلوں میں گھوسیں گے، جدھر جوتے نہیں لگیں گے یہ پھر سامنے آئیں گے۔ اب اس کے بعد آپ نے دیکھا کچھ چند 100 یا چند ہزار شر پسند آئے 9 مئی میں، پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بہت سے پی ٹی آئی کے ورکرز تو اپنی جو اب موجودہ ان کی قیادت ہے اس سے یہ ڈس اپوائنٹڈ ہے، بالکل ایسا ہی ہے، اس سے وہ ڈس اپوائنٹ ہو چکے ہیں، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر دفعہ ان کو چونا لگاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں۔ اچھا یہ بھاگ کیوں جاتا ہے؟ بھائی یہ انجوائے کر رہا ہے، یہ اپنا سی ایم شپ انجوائے کر رہا ہے۔ وہ بندہ جو وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ بیٹھا ہے اس کے ہتھے کب لگنی تھی؟ اب اس کو ادھر کا بھی خدشہ ہوتا ہے بھئی یار وہ تو نیازی ناراض ہو جائے گا، جیسا یہ ویسے میں آپ کو معلومات کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، چاہے وہ شاہ محمود قریشی ہوں، چاہے یہ ہوں، چاہے کوئی اور ہوں، ٹھیک ہے نا، وہ خود بخود وہ ساروں کو نجی محفلوں میں ایک دفعہ نہیں متعدد بار درجنوں بار کہہ چکے ہیں کہ یار یہ بندہ تو پاگل ہے، اس کی تو عقل نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہے شیخ رشید صاحب وسیم بدامی کے پروگرام میں اس کا چشمدید گواہ ہوں، ٹھیک ہے نا، ابھی وہ اس کو نا مائک شائک لگا رہے تھے تو پروگرام آن ہو گیا، تو وہ اکثر و بیشتر جو میڈیا کے نا وہ آج کل وہ مائک شائک وہ بڑے پرانے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا، کب کے چل رہے ہیں، انہوں نے سیٹھوں نے تو خیر ماشاءاللہ تنخواہیں بھی کھانی ہیں، سب کچھ کھانا ہے، تو ان کو اکوپمنٹ نہیں کرنی، تو شیخ رشید کو آواز نہیں جا رہی تھی۔ اب وسیم بدامی کا کہہ رہے ہیں کہ بھائی شیخ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے، ان کو آواز نہیں جا رہی، وہ ویسے لگے ہوئے ہیں، تو وہاں پہ کسی کے ساتھ بول رہے تھے اپنا، جہاں پر ڈی ایس این جی پہنچی ہوئی تھی، تو شیخ رشید صاحب نے کہا عمران تو پاگل ہے۔ اب یہ بات آن ایئر چلی گئی، وہ بعد میں جناب وہ ایئر وائی پر اور وسیم بدامی پر ان پہ ناراض ہو گیا کہ آپ نے یہ میری آڈیو جان بوجھ کے آپ نے وائرل کی ہے، وہ ناراض ہو، کیونکہ خان صاحب اس وقت وزیر اعظم تھے، آپ کو پتہ ہے، تو یہ سارے کہتے ہیں کہ یہ ویسے ہی فارغ ہے اور یہ ویسے ہی پاگل سا ہے۔ ان کی بیچ میں ملاقاتیں آف سے ریکارڈ ہوتی رہتی ہیں، جی ہاں، کیونکہ علی امین کی ہم کل ایک گورنر کے پی کے ساتھ بڑی اچھی ملاقات ہو رہی تھی، علی امین کا بیٹا بھی بیٹھا تھا اس ملاقات میں، گورنر کے پی کے کا بھائی بھی بیٹھا تھا اس ملاقات میں، فیصل کریم کنڈی کا وہ دوسرے ان کا احمد کریم کنڈی بھی بیٹھے تھے، اور جناب یہ سارے ایسے بیٹھے اور ایسی ملاقات کر رہے تھے جیسے یہ تو ان کا برسوں کا یارانہ ہو، یہ تو پتہ نہیں لنگوٹیے یار ہوں، اور باقیوں کو انہوں نے چونا لگانا ہوتا ہے، یوتھیوں کو، باقی کچھ نہ پوچھیں۔ چلتے ہیں اپنی نیکسٹ سٹوری پر۔ یہ سوئٹزرلینڈ میں ایک واقعہ ہوا ہے جس میں مریم نواز اور نواز شریف صاحب کے ساتھ بڑی بدتمیزی ہوئی۔ لندن سے اصل میں سوئٹزرلینڈ گیا ہوئے ہیں نا، جی ٹھیک ہو گیا نا، اب یہ پوچھیں ذرا۔ دیکھیں جعلی وزیر اعلیٰ جو فارم نمبر 47 پہ بنی ہے، یہ دیکھیں ہم لوگوں کے پیسوں پہ یہ لوگ عیاشی کر رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ مریم نواز شریف جو اپنا جھوٹ بول کے آئی ہے کہ میں اپنے گلے کا علاج کروانے آ رہی ہوں، کہیں سے یہ باپ بیٹی آپ لوگوں کو لگتے ہیں بیمار، کہیں سے یہ لگتے ہیں، یہ دیکھیں مریم نواز، یہ دیکھیں فضول ترین لوگ، جاہل لوگ۔ لو جی، جاہل تو مجھے یہ خاتون لگ رہی ہے۔ ہاں جاہل تو یہ خود لگ رہی ہیں، سب سے بڑی جاہل یوتھیا ہو یا یوتھنی ہو اور جاہل نہ ہو، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن یہ نا میں نے آپ کو پہلے بھی کہا، جیسے اب کتنے پرسکون اور بالکل آرام سے ان کی باتیں سنی، آرام سے اگنور کر کے چلے گئے، ٹھیک ہے نا جی، آرام سے اگنور۔ اب بھلے ان جیسے جاہلوں کی، باولوں کی، ان جیسے جانوروں کی کوئی جواب کیا دے بھلا؟
یہ وہ نسل پالی ہے عمران خان نے تھرو آؤٹ دا ورلڈ، یہ جو نسل پال گئی ہے، نہ ان کو کوئی تہذیب ہے، نہ کوئی یہ اخلاقیات کے کچھ لگتے ہیں، نہ کوئی ان کی کوئی لینگویج ہے، نہ کوئی زبان کا پاس ہے، نہ کوئی ان کو نالج ہے، نہ کوئی ان کو جنرل نالج ہے، معلومات ککھ کوئی نہیں ہے ان کے پاس، کچھ بھی نہیں، صرف اور صرف ان کو گالی آتی ہے، ان کو الزام آتا ہے، ان کو بدتمیزی اور بد تہذیبی آتی ہے، یہ ہمارے جانور پیسوں پہ ٹائپ یہ ہمارے پیسوں پہ بھائی آپ مجھے بتاؤ تمہارے کدھر سے پیسے آ گئے؟ ٹھیک ہے نا، ہمارے پیسوں پر یہ وہ کر رہے ہیں بغیر کسی تحقیق کے کوئی الزام لگا دینا۔ اب ایسے جانوروں کا کیا علاج ہے؟ ایسے جانوروں کی صرف مذمت نہیں، مرمت ہونی چاہیے۔ اب ریاست کو کھڑا ہونا پڑے گا، ریاست کو سٹینڈ لینا پڑے گا۔ اب جو یوتھیے بیٹھے ہیں نا، جو یوتھیے انچارج بیٹھے ہیں باہر کے سفارت خانوں میں، ان کو ہٹانا پڑے گا، ان کو سیدھا کرنا پڑے گا۔ ادروائز یہ کوئی ایک بندہ آ جائے، بھائی اور پارٹیوں کے لوگ نہیں ہیں وہاں باہر، اور پارٹیوں کی خواتین نہیں ہیں باہر، اور ہر کسی، اس کے لیے کتنے لوگ چاہیے ہوتے ہیں؟ قاذف علیسیٰ کی گاڑی پر کتنے لوگوں نے حملہ کیا؟ درجن، 2 درجن بس۔ تو یہ تو کسی چھوٹی سے چھوٹی سیاسی جماعت کے بھی نکل آتے ہیں۔ یہ تو کوئی یہاں سے کسی دوست کو کال کر دینا، وہ بھی کر سکتے ہیں یہ اس طرح کا، اس حوالے سے۔ تو کیا یہ، لیکن تہذیب کا کوئی معیار ہوتا ہے، کوئی انداز ہوتا ہے، کوئی اخلاقیات ہوتی ہے کچھ۔ اب ایسے لوگوں کا کیا، ایسے لوگوں کا بھائی علاج کرنا پڑے گا۔ لیکن ایک بات ہے بھائی، باہر تو یہ خط بھی لکھ رہے ہیں، باہر تو وہ جو آپ UK والی سٹوری کہہ رہے تھے وہ بھی، اس کی بات بھی ٹھیک، اور پہلے 9 مئی والوں کو ٹھکائی ہوئی ہوتی تو یہ معاملات ہوتے ہی نہ، یہ معاملات نہ ہوتے، پہلے ان کی ٹھکائی یہاں پہ ہوئی ہوتی، پہلے جنہوں نے GHQ پر حملہ کیا، جنہوں نے کور کمانڈر ہاؤس کو جلایا، جنہوں نے شہیدوں کے مجسموں کو جلایا، توڑا پھوڑا، شہیدوں کی یادگاروں کو جلایا، جنہوں نے اس طریقے سے ISI کے دفاتر پر حملہ کیا، جنہوں نے کچھ نہیں چھوڑا، پولیس پر حملہ کیا، ریڈیو پاکستان پہ حملہ کیا، پتہ نہیں کہاں کہاں حملے کیے، جنہوں نے ایئر بیس کو، MM عالم کے جہاز کو توڑا، اگر ان کا کوئی محاسبہ ہوا ہوتا تو آج ایسا نہ ہوتا۔ یہ ہو نہیں سکتا۔ میں نے آپ کو کہا ہے ریاست کے پاس بڑی پاور ہوتی ہے، بڑی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن پتہ نہیں وہ مجھے سمجھ نہیں آتی، یہاں کچھ نہیں ہو رہا، وہاں اب کیا لیٹر لکھے جا رہے ہیں اور کیا کس قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ اچھا، وزیر اعظم شہباز شریف نے امریکہ کے نیولی الیکٹڈ صدر ٹرمپ کو مبارکباد ایکس پر ایک پیغام لکھ کر دی۔ میں آپ کو ٹویٹر پر سناتی ہوں۔ Congratulations to President-elect Donald Trump on his historic victory for a second term. I look forward to working closely with the incoming administration to further strengthen and broaden the Pakistan-US partnership. اب اس کے نیچے ایکس نے ایک کمیونٹی نوٹ لکھ دیا۔ Readers added context they thought people might want to know. Prime Minister Shehbaz Sharif has banned X, formerly Twitter, in Pakistan. He is using a VPN to access X, which is unlawful according to Pakistani law. اب آپ یہ دیکھیں کتنی شرمندگی کی بات، کتنی شرمندگی کی بات ہے۔ آپ یوتھیوں کا علاج نہیں کر سکتے، آپ نے ٹویٹر بند کرنا ہے، آپ نے عوام کو ذلیل و خوار کرنا ہے، اور یوتھیے اسی طریقے سے جو ہے نا بے لگام ہے، اسی طریقے سے بدتمیز ہیں، وہ اسی طریقے سے ٹویٹر پر بھی، ایکس پر بھی سرگرم ہیں، جس طرح آپ VPN لگا کے کر رہے ہیں، تو اسی طریقے سے۔ اب آپ مجھے بتائیں، VPN تو ہر بندے لگے مجبوری ہے نا۔ اب خود وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جب ٹویٹر کو آپ نے بین کیا ہوا ہے، پاکستان میں ایکس بین کیا ہوا ہے، اور VPN ان لافل ہے، تو پھر آپ خود جب پرائم منسٹر ہی VPN لگا کے اس کو مبارکباد دے رہا ہے ٹرمپ کو، تو یہ ہے تو شرمندگی کی بات، واقعی بات۔ تو بہت ساری پالیسیز کو نا ری وزٹ کرنا چاہیے۔ اچھا، لندن میں قاضی فائز عیسیٰ پر حملہ اور شایان علی سمیت 23 افراد کو پاکستان آتے ہی گرفتار کر دینے۔ اچھا، میں آپ کو ایک بات واقعی ایسا ہو، میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں، یہ جو یوتھی ہیں نا، جن کا ابھی معافی نامے بھی آئے، ہم نے سنوائے بھی صحیح ادھر معافی نامے، کچھ اور معافی نامے بھی آئے ہیں، کچھ کے ادھر جو رشتہ دار رہتے ہیں ان کو بھی ٹائٹ کیا گیا ہے، اور انہوں نے پھر ان کو ٹائٹ بھی کیا ہے، اور ظاہر ہے
पाकिस्तान से वो फिर रिश्ता नाता वो तो नहीं टूट सकता, और वहाँ पर भी, और वहाँ पर सफारत खाने को भी कहा गया है कि इनको टाइट करें, और सफारत खाने ने उनके साथ भी ख़त व किताबत की और रब्ता किया है, वो लंदन पुलिस के साथ भी, बरतानिया की एडमिनिस्ट्रेशन के साथ भी, उसकी हुकूमत के साथ भी। अब बहुत कोई फ़र्क पड़ गया है, बहुत कुछ। अब एवन फील्ड के आगे उसके बाद हमें कोई यूथिया नहीं नज़र आया, उसके बाद वो चुप कर गए, उनको चुप लग गई है, उल्टा माफिया आने लग गई, अब शुरू हो गई हैं। अब ये जो सुनवाई है कि इतने लोगों को डिपोर्ट किया जा रहा है, मैंने आपसे कहा है कि अगर इसको फॉलो अप रखें, इसको छोड़े नहीं, और उसी तरीके से अपने अंदाज में और एहतजाज में जो रियासत से एहतजाज करती होती है, अगर उसमें रियासत पाकिस्तान ने सख्ती रखी तो ये सारे के सारे डिपोर्ट होंगे। आज आप फिर देख लें। अच्छा, इसमें मलिका बुखारी का भी नाम है, अच्छा, जो अपनी बहन के इलाज के लिए वो गई थी। कैंसर के भी इलाज, और यहाँ ठीक हो प्रेस गया ना, कॉन्फ्रेंस भी करके गई। और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करके गई है, माफ़ी मांग के गई है, और जी वो कैंसर के भाई इलाज के लिए जा रही है। बहन का कहा था ना कि वो जनाब उसको कैंसर है तो उसके इलाज, वो उधर गई है जी, वो कैंसर के इलाज करने के लिए बहन का, और हर एहतजाज में एंटी पाकिस्तान वो फिर वो उसमें कर गए। ये ऐसे होता है। यहाँ ये वो फिर कह सब के गई कि उनका मुसीबत ही पीटीआई है से कोई ताल्लुक, उनका पीटीआई से कोई सियासत ताल्लुक किनारा नहीं है। कशी बिल्कुल। कर रही हैं। अच्छा, और भी इसमें नाम है, सादिया फहीम गुलजार, माहीन, फैसल, सिद्रा, इस तरह 23 नाम है। ये तो उनकी वो माँ और बहन भी है ना, शायान जो जानवर है, जी। ठीक हो गया ना, उस जानवर की माँ बहन भी है। चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्टोरी पर। तो क्या नून लीग के रहनुमाओं ने ट्रंप के आने के बाद जो अपने ट्रंप मुखालिफ पहले ट्वीट्स किए हुए थे वो डिलीट कर दिए? एक ट्वीट भी किसी ने डिलीट नहीं किया। एहसन इकबाल के बारे में कहा गया ARY ने चलाया, ये ARY ने बाकायदा माफ़ी नामे जारी किए थे, हुकूमत को, इस्टेब्लिशमेंट को अपीज़ करने के लिए माफ़िया मांगी थी सलमान इकबाल ने, लेकिन ARY ने फिर भी सीखा कुछ नहीं है। बाहर ये तकरीबन कोई आधा दर्जन से ज़्यादा मुकदमात ये हार चुके हैं, डेफेमेशन केसेस, फिर भी सीखे कुछ भी नहीं है। ये ऐसी कोई इस तरीके के ढीठ हैं। अब ARY ने ये ख़बर चला दी, और तो और जो उनका फ्लैगशिप प्रोग्राम करते हैं जनाब काशिफ अब्बासी साहब, उन्होंने भी कह दिया कि डिलीट किए। कुछ और महान सहाफ़ियों ने भी कह दिया कि डिलीट किए हैं। किसी एक ने एक ट्वीट भी डिलीट नहीं की ट्रंप के आने। वो जैसे नहीं होता गली महल्ले की एक मासी होती है जो इधर उधर सारी चुगलियाँ लगाती रहती है, ये सारे यूथ ही आप वो कह रही हैं जनाब अमेरिका के वो जनाब चुगलियाँ लगाओ, इन्होंने आपके खिलाफ ये वाले ट्वीट किए थे। और भाई आपके अपने चेयरमैन, बानी चेयरमैन इमरान खान ने कहा था ट्रंप को करप्ट, उन्होंने कहा था नवाज शरीफ ये पाकिस्तान का ट्रंप है, इसी तरह कहा था, हमने सुना है, वो साइड भी सुनाया हुआ है, ठीक हो गया ना, अपने रिश्तेदारों को ऊपर ला रहा है, और ट्रंप भी उधर ही ला रहा है। उन्होंने खुद का कारोबार करके पैसा बना रहे, और ट्रंप भी यही कुछ कर रहा है। उन्होंने ट्रंप पे कितने इल्ज़ामात लगाए थे। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, उस दिन हम सुन रहे थे, हामिद मीर साहब ने अपने प्रोग्राम में, जब वो ट्रंप इलेक्ट हुआ ना, तो ख्वाजा आसिफ को लिया हुआ था उन्होंने, ख्वाजा आसिफ बल्कि उनके साथ थे, तो हामिद मीर साहब ने जनाब माशाल्लाह मरियम नवाज़ का एक शार्ट सुनवाया कि ये देखें जी वो ट्रंप के बारे में क्या कह रही है। मरियम नवाज़ ने ये कहा कि ये जो इमरान खान है ये पाकिस्तान का ट्रंप है, और ये जैसे ट्रंप ने वहाँ कैपिटल हिल पे हमला किया, इधर उन्होंने 9 मई पे वाक़यात किए, GHQ पे हमला किया वगैरह वगैरह, कोर कमांडर हाउस पे हमला किया। तो अब वो इसको ट्रंप अगेंस्ट बयान बना के हामिद मीर साहब ने माशाअल्लाह चला दिया। ख्वाजा आसिफ ने कहा जी ये तो हकीकत है, उनकी अपनी कोर्ट्स ने सज़ा दी हुई हैं। कैपिटल हिल पे हमला किया, किसी को 18 साल, किसी को 14 साल, किसी को 3 साल, किसी को कितने साल, उनको वो सज़ा हुई है। ट्रंप के हामियों ने हमला किया था, तो अब यहाँ पर भी वही हमला हुआ है, तो इसमें मरियम नवाज़ ने कौन सी ऐसी गलत बात कर दी है। मतलब मैं, आप ये देखिए ना, जिस तरीके से को चुगली लगाना होता है, जिस ना कोई यहाँ पे सहाफ़त रह गई है, कोई अखलाकियात रह गई है, उसको तो सबको छोड़े इंसानियत नहीं रह गई। हर किसी ने कि जनाब मेरी रेटिंग आनी है, बस मैं फेक न्यूज़ चला दूं और मेरी रेटिंग आए और मैं किसी तरीके से डॉलर कमा दूं, बस ये डॉलर की दौड़ है, व्यूज़ की दौड़ है, रेटिंग की दौड़ है। बाकी जितना झूठ बोलो, जितना पालिश करो, जितना वो जो है ना, मतलब जूते चाटो, कुछ तरीके से यू टर्न भी लिए जा रहे हैं।
اچھا آخر میں بات کریں گے کیا حماس نے کیا قطر نے حماس کے جو رہنما ہیں ان کو قطر خالی کر دینے کا کہہ دیا؟ یار یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. میں یہ خبر آج میں نے بھی پڑھی ہے اور یہ بہت ہی انفارچونیٹ ہے. قطر میں حماس کے رہنما بلکہ ایک پورا دفتر بھی ہے وہاں پر, ٹھیک ہو گیا. تو یہ انہوں نے اب امریکہ نے کہا ہے اصل میں ان کو اتنی ایفرٹس کے باوجود 45,000 انسانوں کو شہید کر دیا. اور آج تو اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ آ گئی, وہ آپ نے بھی دیکھی ہوگی. انہوں نے کہا ہے کہ 70% جو لوگ شہید ہوئے ہیں نا ان میں وہ 70% بچے اور خواتین ہیں. یعنی اگر 10 بندے شہید ہوئے ہیں نا ان میں 7 بچے اور خواتین ہیں. یہ اقوام متحدہ نے کہا ہے, ٹھیک ہو گیا نا, جو فلسطین میں شہید ہوئے ہیں. اچھا اسی طریقے سے اب خبریں آئی ہیں کہ جناب انہوں نے کتنے بندوں کو شہید کیا, پورا غزہ چھان مارا. کوئی ان کو جو وہ ہاسٹیج تھے نا وہ نہیں ملے, جو اپنے یرغمالی تھے نا اسرائیلی وہ نہیں ملے. اب وہ کہتے ہیں کہ ان کو چھوڑیں. اب انہوں نے ان پر قطر پہ بھی دباؤ ڈالنا شروع کر دیا اور یہ کہ آپ ان کو قطر کے رہنماؤں کو ملک بدر کریں, حماس کے رہنماؤں کو ملک بدر کریں. اور اب انہوں نے کہا ہے کہ وہ بیچ والی جو ثالثی کروا رہے تھے نا قطر والے, وہ ابھی سنا ہے کہ وہ ثالثی سے بھی نکل گئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا دفتر بھی ہم بند کر رہے ہیں تو ہم ثالثی کیوں کریں, آپ اپنا پہلے وہ صحیح کریں سارا کچھ تو پھر اس کے بعد ہم ثالثی کریں گے. اور اگر آپ خود بتائیں کہ اگر یہ وہاں سے چلے جاتے ہیں, اب یہ اگر غزہ جاتے ہیں تو یہ بیچارے مارے جائیں گے. کتنے مسلمان ملک ہیں یار, 50 سے زیادہ ہیں, ٹھیک ہے نا, پتہ نہیں 52 کتنے ملک ہیں وہ مسلمان ملک, ایک بھی ان کو پھر یہ رکھنے کے لیے تیار نہیں. ہو سکتا پھر وہ ایران جائیں, کوئی اسی طرح کے کسی ملک میں جائیں گے. کہ اس میں مطلب کیا شومی قسمت ہے, کیا بدقسمتی ہے کہ اب وہ جو ہے نا ان کو کوئی پناہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک وہ مظلوم ہیں, شہید ہو رہے ہیں, زخمی ہو رہے ہیں, لیکن ان کی لیڈرشپ وہاں باہر بیٹھی ہے. اب ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی قطر کو آپ نکالو, نہیں تو ہم آپ کے ساتھ یہ کریں گے وہ کریں گے. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے, بہت ہی یہ جو ہے نا. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آئے گا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.